टाइटैनिक के बाद अगर लोगों को किसी शिप पर यकीन था तो वो थी MV एक्सप्लोरर। ये दुनिया की पहली क्रूज शिप थी जिसको खास बनाया ही बर्फ में चलने के लिए था। इसकी परफॉर्मेंस इतनी अच्छी थी कि इसने एंटार्क्टिका में कई शिप्स को रेस्क्यू करने का रिकॉर्ड भी बनाया है। लेकिन 23 नवंबर 2007 की रात को काले और वीरान सदर्न ओशन में इस शिप के साथ एक ऐसा हादसा पेश आया कि इसको बीच समंदर में ही अकेला छोड़कर निकलना कैप्टन की मजबूरी बन चुकी थी। क्विक इन्फॉर्मेशन टीवी चैनल पर आप सबको वेलकम करता हूँ। नाजरीन, 1960 में समंदर के रास्ते एंटार्क्टिका का सफर करना तकरीबन नामुमकिन समझा जाता था, क्योंकि वहां पर समंदर बर्फ से भरा होता था और इस सूरत में किसी नॉर्मल शिप का वहां पर जाना मौत को दावत देने जैसा ही था। मगर एक स्वीडिश अमेरिकन बिजनेसमैन एरिक लैंड ने इसे चैलेंज समझकर कबूल किया और एक ऐसी शिप बनाने का इरादा किया जो बाआसानी एंटार्क्टिका का सफर कर सके और जो लोग एंटार्क्टिका देखने का ख्वाब रखते थे वो अपना ख्वाब पूरा कर सकें। इसी मकसद के लिए एक स्पेशल शिप तैयार की गई जिसकी लंबाई 240 फीट और वजन 2300 टन से भी ज्यादा था। इस शिप को लैंड प्लेट एक्सप्लोरर का नाम दिया गया। एक्सप्लोरर का कंपैरिजन अगर इत्तेहाद की मशहूर शिप्स टाइटैनिक या फिर RMS ओलंपिक से किया जाए तो ये उनसे छोटी तो जरूर थी, मगर मजबूती में उसका कोई जवाब नहीं था। ये वो पहली क्रूज शिप बनाई गई थी जिसका मकसद पैसेंजर्स को एंटार्क्टिका के बर्फीले पानी की सैर कराना था। नॉर्मली ये काम आम शिप्स नहीं कर सकती। अगर कभी शिप्स को बर्फीले समंदर में जाना हो तो उनके आगे आइस ब्रेकर लगाया जाता है, लेकिन ये आइस क्लास 1A यानी इसको बर्फ में चलने के लिए आइस ब्रेकर की जरूरत नहीं थी, बल्कि इसका बहाव ऐसा डिजाइन किया गया था कि शिप के वजन से ही बर्फ टूटती जाती थी। इस शिप में 104 पैसेंजर्स और 54 क्रू मेंबर्स के लिए जगह मौजूद थी। क्रूज शिप में तमाम लग्जरी फैसिलिटीज के साथ साथ एक और चीज भी थी जो MV एक्सप्लोरर की शान में इजाफा कर रही थी, क्योंकि इसे खास तौर पर अंटार्कटिका के सफर के लिए बनाया गया था और वहां मौजूद बर्फ से महफूज रखने के लिए इसके हल को डबल लेयर में बनाया गया था। लॉन्च होते ही ये शिप पूरी दुनिया में फेमस हो गई और लोग इस पर सवार होकर अंटार्कटिका जाने की ख्वाहिश रखने लगे। असल में पहले इसका नाम तो लिंडब्लेड एक्सप्लोरर रखा गया था, लेकिन वक्त के साथ साथ इसके शिप के ओनर भी बदलते रहे और 2004 में आखिरी बार इसको टोरंटो बेस्ड ट्रैवल कंपनी गैप एडवेंचर ने खरीदा, जिन्होंने इसका नाम MV एक्सप्लोरर रख दिया था। इसके बाद ये किसी और मालिक के कब्जे में नहीं आ पाएगी, ऐसा किसी के वहमो गुमान में भी नहीं था। 2007 में तकरीबन MV एक्सप्लोरर एंटार्क्टिका के 250 कामयाब सफर कर चुकी थी, लेकिन इसी साल के नवंबर में इसको एक ऐसे सफर पर रवाना होना था जहां से लौटकर ये कभी वापस नहीं आ पाएगी। ये नवंबर 2007 था। MV एक्सप्लोरर अपने 19 रोजा सफर के लिए बिल्कुल तैयार थी। इसको अर्जेंटीना के शहर असाइया से स्टार्ट लेना था और फॉकलैंड आइलैंड से होते हुए साउथ जॉर्जिया आइलैंड और फिर अंटार्कटिका तक पहुंचना था। 11 नवंबर 2007 को MV एक्सप्लोरर में 100 पैसेंजर्स और 54 क्रू मेंबर्स एक बार फिर से अंटार्कटिका के इस हसीन सफर के लिए रवाना हुए। यहाँ तक सब कुछ नॉर्मल चल रहा था, किसी को भी अंदाजा नहीं था कि उनका ये हसीन सफर उनको किस मुसीबत में धकेलने वाला है। MV एक्सप्लोरर के कैप्टन 49 इयर्स के बेंट फाइमन थे। वो हजारों बार इस बर्फ से भरे समंदर पर शिप्स चला चुके थे और इसी एक्सपीरियंस की वजह से ही पैसेंजर्स खुद को महफूज समझ रहे थे। अंटार्कटिका के शिप कैप्टन्स चाहिए जितने भी एक्सपीरियंस क्यों ना हो, वहाँ की बदलती हुई कंडीशंस की वजह से हर बार मुख्तलिफ मसाइल का सामना करना पड़ता है और हर बार एक नया चैलेंज उनके लिए तैयार होता है। इस सफर की शुरुआत में कैप्टन बेंट फाइमन ने एक हैरानकुन फैसला किया। वो अपने प्लान्ड रूट से हटकर शिप को एक नए रूट पर से लेकर जाना चाहते थे, चूंकि कैप्टन का मानना था कि ऐसा करने से शायद वो ज्यादा बर्फ वाले इलाकों से बचकर अपनी मंजिल तक पहुंच सकेंगे। शुरुआत के 10 दिन बिल्कुल मामूल के मुताबिक चल रहे थे, लेकिन 22 नवंबर की शाम को सूरज गुरूब हो रहा था और पैसेंजर्स अपने अपने कैबिन्स में जाने की तैयारी कर रहे थे। इसी दौरान MV एक्सप्लोरर एक ऐसे इलाके में इंटर हुई जहां पर काफी ज्यादा बर्फ मौजूद थी। कैप्टन ने अनाउंसमेंट की कि हम बर्फ वाले इलाके से गुजर रहे हैं, इसीलिए बर्फ के बार बार टकराने की वजह से शोर पैदा होगा और ये रात आप सबको बर्दाश्त करनी पड़ेगी। अंधेरे की वजह से कैप्टन ने शिप की रफ्तार को कम करके सिर्फ 5 नॉट्स पर सेट कर दिया था, यानी तकरीबन 10 किलोमीटर पर आवर। आहिस्ता आहिस्ता शिप पतली बर्फ की लेयर से निकलकर मोटी और पुरानी बर्फ की लेयर वाले इलाके की तरफ बढ़ रही थी।
مگر کیپٹن کو اس بات کا اندازہ نہیں ہوا کیونکہ رات کے 10 بج چکے تھے اور زیادہ کچھ دکھائی بھی نہیں دے رہا تھا۔ آدھی رات کے وقت اچانک شپ ایک زوردار آواز کے ساتھ رک گئی۔ پہلے تو کسی کو کچھ سمجھ نہیں آیا، لیکن پھر معلوم پڑا کہ شپ ایک سخت برف کے تودے سے ٹکرا کر رک گئی ہے۔ کیونکہ کیپٹن نے پہلے ہی اناؤنسمنٹ کر رکھی تھی، اسی وجہ سے کافی پیسنجرز نے اس آواز پر دھیان نہیں دیا اور وہ سوتے ہی رہے۔ کچھ دیر بعد کیپٹن شپ کو دوبارہ سے چلانے میں کامیاب ہو گئے۔ ایم وی ایکسپلورر اب دوبارہ سے برف کو کاٹتی ہوئی برفیلے سمندر میں آگے بڑھ رہی تھی، مگر کیپٹن سمیت شپ میں سوار پیسنجرز یہ نہیں جانتے تھے کہ شپ کے حل میں ایک سوراخ ہو چکا ہے اور پانی اب دھیرے دھیرے شپ کے نچلے حصے میں جمع ہونا شروع ہو چکا ہے۔ سوئے ہوئے پیسنجرز کی آنکھ تب کھلی جب ان کے کیبنز میں پانی بھرنا شروع ہو چکا تھا۔ کیونکہ پیسنجرز کے نچلے والے حصے میں تھے، اسی لیے پانی سب سے پہلے وہیں پہنچا تھا۔ یہ دیکھتے ہوئے پیسنجرز میں اچانک ایک خوف کی لہر دوڑ گئی۔ ہر کوئی اپنی جان بچانے کے لیے ادھر ادھر بھاگنے لگا۔ پانی اب ہر ممکن جگہ سے شپ میں داخل ہو رہا تھا، چاہے لائٹ سوئچ ہوں، ڈاک وائر ہوں یا پھر دروازے کی دراڑیں۔ جب تک کیپٹن کو اس بات کا علم ہوا تو کئی کیبنز پانی سے بھر چکے تھے۔ پہلے تو ان کو لگا کہ شاید چھوٹا ڈیمیج ہوا ہے جس پر قابو پایا جا سکتا ہے، لیکن جب پانی کا پریشر بڑھتا ہی جا رہا تھا تو کیپٹن بھی سمجھ گیا کہ بات اب قابو سے باہر نکل چکی ہے۔ کیپٹن نے فوری طور پر شپ کو خالی کرنے کا آرڈر دیا اور تمام لائف بوٹس کو ڈپلوائے کرنے کا فیصلہ کیا۔ اسی دوران شپ برفیلے علاقے سے تو نکل چکی تھی، مگر پانی جمع ہونے کی وجہ سے وہ ایک طرف جھک گئی تھی۔ پھر کریو ممبرز جلدی سے شپ کو خالی کرنے اور انسانی جانوں کو بچانے میں مصروف تھے۔ شپ صرف اپنی منزل سے 46 کلومیٹرز دور تھی اور منزل پر ڈیمیج شپ کے ساتھ پہنچنا ناممکن تھا۔ دوسری طرف مسئلہ یہ بھی تھا کہ انٹارکٹیکا کا یہ سمندر برف ہونے کی وجہ سے بہت زیادہ ٹھنڈا تھا اور یہاں کی ٹھنڈی ہوا کی وجہ سے لائف بوٹس پر زیادہ دیر رہنا بھی ممکن نہیں تھا۔ اسی لیے کیپٹن نے ایکسپلورر کے قریب موجود دوسری شپس کو SOS کے سگنلز بھیجنا شروع کر دیے تھے۔ یہ سگنلز نیشنل جیوگرافک اینڈیور اور نارتھ نوچ نامی شپس کو بھیجے گئے تھے، مگر یہ شپ بھی کافی دور تھیں اور ان کا فوراً یہاں تک پہنچنا ممکن نہیں تھا۔ آہستہ آہستہ پانی ایم بی ایکسپلورر کے سیپریٹر روم میں جمع ہونا شروع ہو گیا۔ یہ وہ روم ہوتا ہے جہاں شپس کی تمام مشینری موجود ہوتی ہے، یعنی اسی روم سے ہی پوری شپ کو پاور دی جاتی ہے۔ اس روم میں پانی بھرنے کی وجہ سے اب ایم وی ایکسپلورر کی تمام الیکٹریسٹی بند ہو گئی تھی۔ انٹارکٹیکا کے برفیلے سمندر کے بیچوں بیچ اب ایم وی ایکسپلورر بالکل اندھیرے میں تنہا کھڑی تھی۔ اس کے انجنز بند ہو چکے تھے اور اب شپ صرف سمندری لہروں کے رحم و کرم پر تھی۔ کیپٹن کو جہاں ایویکویشن کی فکر تھی، وہیں اب اس کو ایک اور خیال بھی تنگ کر رہا تھا۔ اگر شپ کا انجن دوبارہ سے آن نہ کیا گیا تو تیز ہوائیں اور لہریں شپ کو دوبارہ برف والے علاقے میں دھکیل سکتی تھیں۔ الیکٹریکل فیلئر کی وجہ سے انجنز کو مینولی طریقے سے آن کرنے کی کوشش کی گئی۔ خوش قسمتی سے یہ آئیڈیا کام کر گیا اور انجنز ایک بار پھر سے اسٹارٹ ہو گئے۔ کرو ممبرز نے شپ کو خالی کرنے کا پروسیس مزید تیز کر دیا۔ کچھ ہی دیر میں جہاز پر سوار تمام افراد 4 لائف بوٹس میں سوار ہو کر ٹھنڈے ترین پانی میں اتر گئے۔ کچھ دیر تک کیپٹن اور چند کرو ممبر شپ کو سیدھا کرنے کی کوشش کرتے رہے، لیکن آخرکار انجن ایک بار پھر سے بند ہو گئے۔ پانی تیزی سے بھرتا جا رہا تھا اور کیپٹن کو جلد از جلد کوئی فیصلہ کرنا تھا، لہٰذا کیپٹن اور چند کرو ممبرز بھی شپ سے اتر کر لائف بوٹس میں سوار ہو گئے۔ اب یہ 150 سے زیادہ لوگ لائف بوٹس میں موجود ٹھنڈے ترین سدرن اوشن میں کھلے آسمان کے نیچے کسی مدد کا انتظار کر رہے تھے، اور ٹھنڈی ہوا ان کا انتظار مشکل سے مشکل بنا رہی تھی۔ اگلے 4 گھنٹوں تک یہ انتظار جاری رہا اور آخرکار ایک شپ ان کو بچانے کے لیے پہنچ گئی۔ یہ نارتھ نوچ شپ تھی جسے کیپٹن نے SOS کال دی تھی۔ تمام لوگوں کو تو کامیابی سے بچا لیا گیا، لیکن ایم وی ایکسپلورر کے نصیب میں ڈوبنا ہی لکھا تھا کہ اس حادثے پر ایک انویسٹیگیشن ٹیم بھی بٹھائی گئی، جس سے یہ نتیجہ سامنے آیا کہ یہ نقصان کیپٹن بینٹ وائمن کی غلطی کی وجہ سے ہوا، کیونکہ کیپٹن نے جس برف کو پہلے سال کی پتلی برف سمجھ کر شپ کو اس علاقے میں داخل کیا، اصل میں وہ کئی سال پرانی برف کی موٹی لیئر تھی۔ آج ایم وی ایکسپلورر کا شپ ریک پینگوئن آئیلینڈ سے 25 میل ساؤتھ ایسٹ میں 1300 میٹر کی گہرائی میں موجود ہے۔ امید ہے کوئک انفارمیشن ٹی وی کی یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔
مزید ایسی ویڈیو سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبا دیجیے گا تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ ملتے ہیں کسی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔